حضرات آپ سننے جا رہے ہیں سورة اللیل 92 نمبر کی یہ سورت مکی ہے اس میں 21 آیتیں اور ایک رکوع ہے پہلی آیت کا پہلا لفظ واللیل ہے یہی اس سورت کا نام رکھ دیا گیا ہے یہ سورت جمہور کے نزدیک مکی تو لیجئے سورة اللیل سماعت فرمائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى رات کی قسم جب کی وہ چھا جائے اور دن کی جب کی وہ روشن ہو جائے وما خلق الذكر والأنثى اور اس ذات کی جس نے نر اور مادہ پیدا کیے إن سعيكم لشتى کہ تمہاری کوشش یقیناً مختلف ہے فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى بس جس نے اللہ تعالی کی راہ میں دیا اور تقوی اختیار کیا اور بھلی باتوں کی تصدیق کی فسنیسره لليسرى تو ہم اسے آسان راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے وأما من بخل واستغنى اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا وكذب بالحسنى اور بھلائی کو جھٹلایا فسنيسره للعسرى تو ہم اسے تنگی کی راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے وما يغني عنه ماله اذا تردى اور جب وہ جہنم کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کسی کام نہ آئے گا ان علينا للهدى یقیناً راہ دکھلانا ہمارے ذمہ ہے وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى اور بے شک آخرت اور دنیا کے ہم ہی مالک ہیں فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لہذا میں نے تمہیں بھڑکتی آگ سے ڈرا دیا ہے لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى اس میں وہی گرے گا جو بڑا شقی ہوگا الذي كذب وتولى جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا وسيجنبها الاتقى اور جو بڑا متقی ہوگا اسے اس سے دور رکھا جائے گا الذي يؤتي ما له يتزكى جس نے پاکیزہ ہونے کی خاطر اپنا مال دیا وما لأحد عنده من نعمة تجزى اس پر کسی کا کوئی احسان نہ تھا جس کا وہ بدلہ چکا تھا إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى بلکہ اس نے تو محض اپنے رب برتر کی رضا کے لیے مال خرچ کیا اور جلد ہی وہ خوش ہو جائے گا